السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو کیا حال چال ہے؟ امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور یہ بھی امید کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جہاں پر بھی آپ کو رکھے اپنے حفظ و امان میں رکھے. دوستو آج ہم بات کرنے والے ہیں کیڈٹ کالج اوکاڑا میں جو جابز آئی ہیں اس کے بارے میں، لیکن اس سے پہلے ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ٹھیک ہے. اب ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ کیڈٹ کالج اوکاڑا کی تھوڑی سی انفارمیشن، تھوڑا سا اس کا تعارف، ٹھیک ہے. دیکھیں یہاں پر ایڈمیشن اوپن فار کلاس فرسٹ ایئر سیشن 2019-21. یہ ٹیسٹ کب ہوگا؟ یہ ڈاؤن لوڈ آپ یہاں سے ان کا فارم جو ہے وہ یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ ان کا ہوم ہے، کیٹیگری آپ دیکھیں یہاں پر، میں ان کو کچھ آپ کو ان کی پک جو ہے وہ تصویریں دکھاتا ہوں. دیکھیں ذرا، باقاعدہ ان کا ایک یونیفارم ہے، ڈسپلن ہے، جو ان کے کیڈٹ یہاں پر جو ہے وہ تیار ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ دیکھیں، یہ ٹھیک ہے، یہ ان کے پرنسپل صاحب ہیں، ٹھیک ہے. پرنسپل صاحب کا نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں، دیکھیں، کمانڈر ریٹائرڈ پی این پاکستان نیوی محمد شمیم اختر، ٹھیک ہے، شمیم اختر. ان کی اگر آپ پروفائل دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ میں نے یہاں پر ان کی پروفائل کو جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کیا، آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ ان کے پروفائل ہے، ٹھیک ہے، یہ کمانڈر ریٹائر محمد شمیم اختر، ٹھیک ہے. انہوں نے ایم ایس سی میتھمیٹک کیا تھا بہاؤدین زکریا یونیورسٹی ملتان سے. کب کیا تھا؟ یہ میں نیچے جا رہا ہوں، آپ بس جو ہے وہ ویڈیو کو پاز کر کے دیکھ لیجیے گا شارٹ شارٹ میں، ٹھیک ہے دوستو. یہ کم از کم تین پیجز کی ان کی جو ہے وہ پروفائل ہے، ٹھیک ہے، یہ تھے. اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتا دوں، یہ جو ان کے فیکلٹی ممبر ہیں، ٹھیک ہے، جو ان کے سٹاف ممبر ہیں، یہاں پر آپ دیکھ سکتی ہیں. میں ایک ہلکی سی جھلک جو آپ کو دکھانے لگا ہوں، یہ دیکھیں ذرا، ٹھیک ہے. یہ پکچر ہے کیڈٹ کالج اوکاڑا کی، یہ ویڈیوز بھی پڑھی ہیں آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اگر آپ نے ایڈمیشن لینا تو فیس جو ان کی فیسز ہیں وہ بھی آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. چلیں ہم دوستو بات کرتے ہیں جابز کے بارے میں جو کیڈٹ کالج اوکاڑا میں جو ہے وہ اناؤنس کی ہیں، یہاں پر میں آپ کو بتانے لگا ہوں. یہ دیکھیں، کیڈٹ کالج اوکاڑا اپلیکیشن فار فلنگ اپ دا فالوئنگ ویکنسیز. سب سے پہلے کیا ہے؟ نمبر، نیم آف پوسٹ، ایج لمٹ، منیمم کوالیفیکیشن اینڈ ایکسپیرئنس. ڈرل پی ٹی انسٹرکٹر، ٹھیک ہے، 40 سے 50 سال، ریٹائر آرمی آفیسرس کا ہو، پی ٹی آئی، ٹھیک ہے، نیوی کا، ایئر فورس کا، وغیرہ وغیرہ کا ہو تو وہ اپلائی کر سکتے ہیں. لیب اسسٹنٹ، فزکس لیب، ٹھیک ہے، 22 سے 35 سال، بی ایس سی ود فزکس ایز اے سبجیکٹ، ٹھیک ہے. ایکسپیرئنس پرسن ول بی پریفر. اس طرح دیکھیں، ڈرائیور ہے، مڈل کیا ہو، 7 سال کا ایکسپیرئنس ہو، ایل ٹی وی، ایچ ٹی وی لائسنس بھی ہونا چاہیے. سیکورٹی گارڈ، ٹھیک ہے، ہارس رائڈر، ٹھیک ہے، ہارس رائڈر گھوڑے والا، ہارس گرومر، اور اس طرح مالی. یہ کچھ جو ہے ویکنسیز انہوں نے جو ہے وہ اناؤنس کی ہیں. آگے دیکھیں، کیڈٹ کالج اوکاڑا آفر پی ایس کیل الانگ وتھ کیڈٹ کالج الاؤنس گریجویٹی اینڈ پروویڈنٹ فنڈس، ٹھیک ہے. پروویڈنٹ فنڈس آپ کو پینشن وغیرہ بھی اناؤنس کریں گے، آپ کو گریجویٹی بھی فراہم کریں گے. اونلی شارٹ لسٹڈ کینڈیڈیٹ ول بی کال فار ٹیسٹ اینڈ انٹرویو. اپلیکیشن ود فریش فوٹوگراف اینڈ ڈیولی اٹیسٹڈ کاپیز آف سی این ایس ای ایجوکیشنل اینڈ ایکسپیرئنس سرٹیفکیٹ شوڈ ریچ بائی 15 جولائی 2019، ٹھیک ہے. یہ ڈیٹیل ہے، آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں 03-45-749-1591، پرنسپل کیڈٹ کالج اوکاڑا، ٹھیک ہے دوستو. یہ میں نے یہاں پر ان کا ایک پراسپیکٹس بھی ڈاؤن لوڈ کیا ہے، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. میں تھوڑی سی جھلک آپ کو دکھا دیتا ہوں، کیڈٹ کالج اوکاڑا، ٹھیک ہے. آپ ذرا دیکھتے جائیں، میں بس یہاں پہ نہیں بولتا، میں شارٹ میں آپ کو دکھانے لگا ہوں. بس یہ پرنسپل صاحب ہیں، بورڈ آف گورنرز، ٹھیک ہے، ایگزیکٹو کمیٹیز، لوکیشن کہاں پہ ہے یہ دیکھیں،
ये यहाँ पर आप मैं दिखा रहा हूँ फैसलाबा रोड, ठीक है, अबाउट 5 किलोमीटर अवे फ्राम द कैलोर ऑफ द सिटी कैडेट कॉलेज उकाड़ा। ये कब बना था? 24 अप्रैल 2011 को, ठीक है, ये देखें। चलें दोस्तों वीडियो ख़त्म करते हैं, मज़ीद आपको ये बताता चलूँ मैं। ये दोबारा आप देख लें कि जहाँ गवर्नमेंट ने जो है वो वैकेंसीज़ को अनाउंस किया है, ठीक है। ये तो थी दोस्तों आपके लिए एक छोटी सी वीडियो, उम्मीद करते हैं कि आपको ये पसंद आई होगी, ये देख लें दोबारा, ठीक है। इसमें जल्दी से जल्दी अप्लाई करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।